بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو پی ٹی اے کی طرف سے نیو اپ ڈیٹ بتاؤں گا. وہ نیو اپ ڈیٹ کیا ہے دوستو آپ نے ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھنی ہے. میں ہوں آپ کا دوست اینڈ ہوسٹ, ویلکم کرتا ہوں آپ کو اپنے ہی چینل اے کے پروڈکشن پہ. امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے, مزے میں ہوں گے. دوستو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کی جاتی ہے, اگر آپ ہمارے چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو پلیز چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے چینل کے فری کے ممبر بن جائیں. دوستو آپ کے ساتھ بھی دھوکہ ہو سکتا ہے, پاکستان میں رہتے ہوئے آپ کے ساتھ دھوکہ ہو سکتا ہے. دوستو پی ٹی اے نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر آپ کسی سے موبائل خرید رہے ہیں یا پھر کسی شاپ سے ہی کیوں نہ نیو موبائل بائی کر رہے ہیں تو آپ نے ان باتوں کا خیال لازمی رکھنا ہے, ادروائز دوستو آپ کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہو سکتا ہے. آپ کا موبائل اگر رجسٹریشن نہیں ہے تو آپ نے اس کا پھر ٹیکس دینا پڑے گا. فرض کریں اگر آپ نے ابھی ابھی پن پیک نیو موبائل لیا ہے 30,000 کا, دوستو آپ کا موبائل رجسٹر نہیں ہے پی ٹی اے کی طرف سے, دوستو پھر آپ کو اس کا ٹیکس ادا کرنا پڑے گا. اگین آپ اگر موبائل نیو لے رہے ہیں, نیو لینے کے باوجود اس کے بعد بھی پھر آپ دوستو اس کا ٹیکس دے رہے ہیں تو پھر موبائل لینے کا کیا فائدہ ہے. دوستو اگر آپ کسی دوست سے پرانا موبائل خرید رہے ہیں یا پھر آپ کسی شاپ پہ جا رہے ہیں تو نیو موبائل لے رہے ہیں, پہلے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ پرانے فون کو کیسے چیک کریں گے کہ آپ کا موبائل رجسٹر ہے یا نہیں رجسٹر پی ٹی اے کے طرف سے. آپ اپنے موبائل کا جو ٹیکس ہوتا ہے وہ ادا کرنے سے کیسے بچ سکتے ہیں. دوستو آپ فرض کریں کسی دوست سے موبائل خرید رہے ہیں تو آپ نے اس موبائل میں سمپل کوڈ ڈائل کرنا ہے *#06#. دوستو یہ ڈائل کریں گے تو آپ کے سامنے ایک IMEI نمبر آ جائے گا. آپ کا موبائل اگر ڈوئل سم والا ہے تو آپ نے دونوں کے دونوں IMEI نمبر لکھ کے 8484 پہ میسیج سینڈ کر دینا ہے. اگر آپ کے پاس پی ٹی اے کی اپلیکیشن پڑی ہوئی ہے آپ وہاں پہ بھی جا کے لکھ کے وہاں سے چیک کر سکتے ہیں. اگر دوستو میسیج آ رہا ہے کہ یور ڈیوائس ویریفائڈ ان پی ٹی اے IMEI نمبر پی ٹی اے ویریفائڈ, لیکن دوستو آپ نے دونوں کے دونوں IMEI نمبر چیک کر لینے ہیں. اگر دونوں کے دونوں ویریفائڈ ہیں تو پھر آپ وہ موبائل بائی کر سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں دوستو اگر آپ نیو موبائل لے رہے ہیں پن پیک تو اس کو آپ نے کیسے چیک کرنا ہے. دوستو فرسٹ آف آل جو باکس ہوگا پی ٹی اے موبائل کا تو وہاں پہ پی ٹی اے کا ٹیگ لگا ہوگا, مطلب وہاں پہ لوگو لگا ہوگا باکس کے اوپر. ایک یہ ایسے چیک کر سکتے ہیں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ دوستو آپ نے IMEI نمبر اسی طرح آپ نے پی ٹی اے کی اپلیکیشن میں ڈال کے آپ نے لازمی چیک کرنا ہے. دوستو اس طرح اگر آپ کا موبائل ویریفائڈ ہے تو پھر آپ موبائل بائی کر سکتے ہیں. اگر آپ کا موبائل ویریفائڈ نہیں ہے تو آپ اگر موبائل بائی کر لیتے ہیں تو 60 دن کے اندر اندر دوستو آپ نے اس کا ٹیکس بھی پے کرنا پڑے گا. اگر آپ ٹیکس نہیں پے کریں گے تو آپ کا موبائل بلاک کر دیا جائے گا, پھر آپ اس کا ٹیکس پے کریں گے تب ہی جا کے آپ کا موبائل رجسٹر ہوگا. یہ تھی دوستو ایک چھوٹی سی ویڈیو. ویڈیو اگر اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دینا, لازمی سے چینل کو سبسکرائب کر دینا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ.